Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Labbayk, Labbayk, Labbayk ya Rasulallah sallallahu alayka wa sallam. Alhamdulillahil Aliyyil Muta'al, Al-Munazzah, An-Shariki wal-Amsal, Was-salatu was-salamu ala Habibihi, Sahibil Kamali wal-Jamal, wa ala alihi وأصحابه بالغدو والآصال أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا سيدي یا خاتم المعصومین مولای صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم محمد تاج رسل اللہ قاطبۃ محمد صادق الاقوال والکلم محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فرد علی الامم رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم خدایا بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایما کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور میں اجتماع جمعۃ المبارک کے موقع پر آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے احوال میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو مقدس تذکرہ کی برکات عطا فرمائے اور رب ذوالجلال جو ماہ مقدس ہم سے رخصت ہوا ہے ربیع الاول شریف اس میں جو اعمال صالحہ ہم بجا لائے انہیں اللہ قبول فرمائے اور اگر ہم سے کوئی سستی ہوئی یا کوتاہی ہوئی اللہ وہ ہمیں معاف فرمائے اور ربیع الثانی کا مقدس مہینہ جو شروع ہوا رب ذوالجلال صحت و عافیت کے ساتھ ہمیں اس میں زیادہ سے زیادہ اعمال حسنہ کی توفیق عطا فرمائے. سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کائنات کے اندر جلوہ گری نہایت ہی منفرد انداز میں ہوئی. اس کے موضوعات ان گنت ہیں. پورا مہینہ ابھی جو ربیع الاول شریف کا گزرا اس میں مختلف موضوعات
اور گزشتہ سالوں کے اندر مختلف موضوعات ہم نے بیان کیے، اور ابھی بہت کچھ بیان کرنے والا باقی ہے، اللہ اس کی بھی توفیق عطا فرمائے. احوال میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں امام ابو نعیم کی جو دلائل النبوہ ہے، اس کی پہلی جلد میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول موجود ہے. ایک روایت کے مطابق آپ نے لمبی زندگی پائی، 60 سال اسلام سے پہلے اور 60 سال پھر اسلام قبول کرنے کے بعد. تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب جلوہ گری ہوئی، اس وقت کے جو وقائے اور حالات ہیں، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح بیان کیے جس کو امام ابو نعیم نے دلائل النبوہ میں ذکر کیا، کہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن، بلکہ رات جب سحری کا وقت تھا، سمعت صوتاً ما اسمع صوتاً قط انفذ منہ، کہ میں نے سحری کے وقت ایک آواز سنی جس آواز جیسی مؤثر آواز میں نے کبھی نہیں سنی تھی. فَإِذَنْ يَهُودِيٌ عَلَىٰ اُطُمٍ مِّنْ آتَامِ الْمَدِينَةِ، کہ ایک یہودی مدینہ منورہ کے ٹیلوں میں سے ایک ٹیلے پر سحری کے وقت کھڑا تھا اور آواز دے رہا تھا، ماہو شولہ تم من نار، اس کے پاس آگ کا شولہ بھی تھا، یعنی جس وجہ سے کہ وہ لوگوں کو اس وقت اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا تھا کہ وہ جو آواز بلند کر رہا تھا، لوگ اس جہت میں چل کے آئیں جہاں وہ ٹیلے پر شولہ لے کر کھڑا ہے. فاجتمع الیہ الناس، تو آواز بہت زیادہ گونج دار تھی، پوری آبادی تک پہنچی اور لوگ سارے حیران تھے کہ اس وقت کس مقصد کے لیے کوئی بلا رہا ہے. جب لوگ اکٹھے ہوئے تو سب لوگوں نے اس سے کہا، مالا کا ویلا کا، کہ تجھے کیا ہے، ہلاکت ہو تیرے لیے، کہ ان یہ وقت سونے کا ہے اور تو نے سب کو جگا دیا ہے اور سب کو اکٹھا کیا ہے، تو کیا بتانا چاہتا. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس مجمع میں موجود تھے مدینہ منورہ میں. ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کائنات میں آمد ہونے والی تھی مکہ مکرمہ کے اندر. حضرت حسان کہتے ہیں، میں نے اس یہودی کو یہ کہتے سنا، ھذا کوکب احمد قد طلع، کہ یہ ستارہ جس کو احمد کہا جاتا ہے یہ طلوع ہو چکا ہے. اور اس نے کہا، ھذا کوکب لا یطلع الا بالنبوہ، یہ جس ستارے کو آج دیکھ کر میں تمہیں بتا رہا ہوں، آسمانی کتابوں کے مطابق یہ ستارہ تب ہی طلوع ہوتا ہے جب کوئی نبی دنیا میں جلوہ گر ہوتا ہے. اس نے کہا، پہلی کتابوں میں ہم نے جو پڑھا ہے، 124,000 کم و بیش جو انبیاء کرام علیہ السلام ہیں، ان میں سے صرف ایک کی جلوہ گری ہی باقی رہ گئی تھی، باقی سب دنیا میں آ کر پھر چلے گئے. ولم یبق من الانبیاء الا احمد، کہ انبیاء کرام علیہ السلام میں سے
جن کا آنا دنیا میں ابھی باقی تھا، وہ ہستی احمد نام کی ہستی ہے، اور میں اس ستارے کی علامت سے پہچان رہا ہوں جس ستارے کا نام ہی یہاں احمد بتایا گیا ہے، اور دوسری روایت میں احمر کا لفظ ہے سرخ۔ تو ایسے ماحول میں کہ ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت مکہ مکرمہ میں ہونے والی ہے، اور مدینہ منورہ کے اندر یہ تذکرہ ایک یہودی نے جب بڑے وسوک سے کیا، تو حضرت حسان کہتے ہیں فجعل الناس یضحکون منہ، کہ لوگوں نے اس یہودی کا مذاق اڑایا کہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو یہ ہماری سمجھ میں آنے والی تو بات نہیں ہے، یعنی انہوں نے استہزاء کے طور پر کہ جیسے اس بندے کا دماغ درست نہیں اور اس طرح کی باتیں کر رہا ہے، یہ رد عمل لوگوں کا تھا اس یہودی کی اس خبر پر، جو کہ حقیقت میں ایک بڑی حقیقت کی خبر تھی، لیکن لوگ ابھی تک اس سے بالکل بے خبر تھے، اور انہوں نے اس شخص کے اس بیان پر استہزاء کا اپنی طرف سے اظہار کیا۔ یہ لفظ جو یہاں موجود ہیں، دوسری جگہ دلائل النبوہ جو امام بیہقی کی ہے اس کے اندر بھی یہی الفاظ ہیں، البدایہ والنہایہ کے اندر بھی یہی الفاظ ہیں کہ اس یہودی نے آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے جو آسمانی کتابوں کا اسے علم تھا، اس نے یہ احوال اس وقت کے بیان کیے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ انصار میں سے ہیں اور چھوٹی عمر کے صحابی ہیں، وہ اپنے والد کے لحاظ سے یہ روایت کرتے ہیں، یہ بھی بہکی امام ابو نعیم نے دلال النبوہ کے 40ویں صفحے پر اس کو ذکر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں بنی عبد الاشل کے پاس ایک دن آیا، فسمیت یوشع الیہودی، تو وہاں یوشع نامی یہودی کی میں نے گفتگو سنی۔ یہ وہ وقت تھا کہ ابھی تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت نہیں ہوئی تھی، تو کہتے ہیں کہ بنی عبد الاشل کے اندر میں نے جب اس یہودی سے سنا، وہ کہہ رہا تھا اظل خروج نبی، ایک نبی کے ظہور کا زمانہ آ پہنچا ہے، یقال له احمد، کہ جسے احمد کہا جاتا ہے، یعنی جس ہستی کا نام جو ہے وہ احمد ہے، یخرج من الحرم، ان کا ظہور مکہ مکرمہ سے ہوگا۔ یہ یوشع یہودی نے اس انداز میں تذکرہ کیا، اور پھر اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف دیگر نشانیاں بھی بیان کی، کہا ہذا البلد مهاجره، یہ جہاں ہم بیٹھے ہیں مدینہ منورہ میں، وہ رسول ہجرت کر کے یہاں تشریف لائیں گے، ولادت ان کی مکہ مکرمہ میں ہوگی اور ہجرت کر کے وہ یہاں تشریف لائیں گے۔ اور اس کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی علامات کے لحاظ سے، قد کے لحاظ سے، آنکھوں کے حسن و جمال کے لحاظ سے، ساری چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے بیان کیں۔ اور یہاں بھی تذکرہ جو ہے وہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ہوا، کہ باقی سارے انبیاء تو دنیا میں آ کے تشریف لا چکے ہیں اور لے جا چکے ہیں، اور یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کو رب ذوالجلال نے سب سے آخر میں اس دنیا میں مبعوث فرمانا ہے۔ جو دلائل النبوہ امام بیہقی کی ہے، اس کے اندر صفحہ نمبر 108 پر یہ لکھا ہے، کانا یہودی قد ساکن مکہ یتاجر بہا،
کہ ایک یہودی تھا، اس نے مکہ مکرمہ میں سکونت اختیار کر رکھی تھی اور تجارت کے سلسلہ میں وہ وہاں آیا ہوا تھا. فلما کانت اللیلۃ اللتی ولد فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ رات آئی یعنی 12 ربیع الاول شریف کی رات، 11 اور 12 کی درمیانی رات، قال فی مجلس من قریش، تو اس یہودی نے قریش کی ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے یہ بات کہی، یا معاشر قریش هل ولد فیکم اللیلۃ مولود، یعنی رات گزر چکی تھی تو اگلے دن 12 کے دن میں اس نے کہا، کیا قریش تمہارے گھروں میں سے کسی گھر کے اندر جو گزشتہ رات ہے کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ فقال القوم واللہ ما نعلمہ، تو جو وہاں اس کے سامنے قریش کے افراد تھے انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا کہ ہمیں اس بارے میں معلوم نہیں ہے. قال اللہ اکبر، تو یہودی نے اللہ اکبر کہتے ہوئے کہا کہ اگر تمہیں پتہ نہیں، انظروا واحفظوا ما اقول لکم، تو اب تم جا کے قریش کے گھروں میں خبر لو اور میری بات کو تم معمولی نہ سمجھو، میں جو کہہ رہا ہوں اسے توجہ سے سن لو. ولد فیکم ھذہ اللیلہ نبی ھذہ الامہ، کہ گزشتہ رات اس آخری امت کے جو نبی ہیں ان کی ولادت ہوئی ہے. ولد فیکم ھذہ اللیلۃ نبی ھذہ الامۃ الاخیرہ، کہ آخری جو امت ہے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزشتہ رات دنیا میں جلوہ افروز ہو چکے ہیں. اور ساتھ یہ کہا بین کتفیہ علامت، ان کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک علامت ہے یعنی جس کو مہر نبوت کہا جاتا ہے. فیہا شعرات متواترات، یعنی اس کے اندر پھر وہ جو مہر نبوت ہے بیضوی شکل میں جتنا کہ کبوتری کا انڈا ہوتا ہے اس سائز کی، اس میں پھر موے مبارک ہیں، یہ دونوں کندھوں کے درمیان ان کی نشانی ہے. تو تم جا کر پوچھو جو میں نے کہا اس کی صداقت تم معلوم کرو. فلما ساروا الى منازلهم، یہ قریش جب وہاں اس مجلس سے اٹھ کے اپنے گھروں کو گئے، اخبار کل انسان منہم اہلہ، تو ہر ایک نے اپنے اپنے گھر جو خواتین خانہ تھیں جو افراد تھے ان کے سامنے یہ تذکرہ کیا کہ ایک عجیب و غریب خبر آج ہمیں اس فلاں یہودی نے دی ہے کہ آج رات جو گزری ہے اس رات کے اندر کوئی بچہ پیدا ہوا ہے اور ان کی شان یہ ہے کہ وہ آخری نبی ہیں اور ان کی امت آخری امت ہے. فقالوا لقد ولد لعبد الله بن عبد المطلب غلام سموه محمدا صلی اللہ علیہ وسلم، تو تذکرہ کرنے سے یہ پتہ چلا کہ حضرت عبد المطلب کے جو بیٹے حضرت عبداللہ ہیں جو دنیا سے جا چکے تھے، حضرت عبداللہ ان کے گھر ایک فرزند پیدا ہوئے ہیں. فلتقى القوم فقالوا هل سمعتم حدیث هذا اليهودي بلغكم مولد هذا الغلام، تو پھر یہ جن کے سامنے یہودی نے تذکرہ کیا تھا انہوں نے پھر یہودی کو جا کر بتایا کہ آپ نے جو خبر دی ہے بچہ تو ایک پیدا ہوا ہے گزشتہ رات کو، اب آگے یہ معلوم نہیں کہ وہی بچہ جس کی تم خبر دے رہے تھے یا کوئی اور بچہ ہے، بہرحال بچے کی ولادت ہوئی ہے. قال فذهبوا معي حتى انظر الیہ، تو یہودی نے پھر کہا کہ آپ مجھے لے چلو، میں اس بچے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں اور میں دیکھ کر بتا دوں گا کہ کیا وہی بچہ ہے یا کوئی اور بچہ ہے.
فَاذْهَبُوا مَعِي حَتَّى أَنْظُرَ إِلَيْهِ، تو یہ سارے لوگ مل کر حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے سامنے پہنچے، فَخَرَجُوا بِهِ حَتَّى أَدْخَلُوهُ عَلَى آمِنَةٍ رضی اللہ تعالی عنہا، تو جو قریش تھے اس یہودی کو لے کر اس جگہ پہ پہنچے جہاں کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی، فقال اخرجی الینا ابنا کے، تو حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے قریش کے کسی بڑے نے یہ کہا کہ آپ اپنا بچہ ہمیں دکھائیں، ہم اس کا دیدار کرنا چاہتے ہیں، فاخرجت، تو سیدہ طیبہ طاہرہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا مان گئیں اور انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ان سب کو کرایا، فَكَشَفُوا لَهُ عَنْ ظَهْرِهِ، تو چہرہ دیکھنے کے بعد وہ جو یہودی نے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت کا بتایا تھا تو پشت دیکھنے کا ارادہ کیا گیا، فَرَا تِلْكَ الشَّامَا، تو جس طرح یہودی نے آسمانی کتابوں میں پڑھا ہوا تھا اور خبر دی تھی، بعین اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے درمیان وہ مہر نبوت موجود تھی، فواقع الیہودی مغشیا علیہ، عجیب صورتحال تھی کہ وہ جو بشارت دینے والا تھا اب جس وقت اس نے پوری تصدیق کر لی تو وہ یہودی بے ہوش ہو کے گر پڑا، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اور پشت دیکھ کر وہ بے ہوش ہو کے گر پڑا، فلما افاقا، جب اسے افاقہ ہوا، قالوا ویلک ما لک، تو جو ساتھ تھے قریش انہوں نے کہا تو تباہ ہو جائے، تجھے کیا ہے، خود ہی تم نے ایک بہت بڑی خوشخبری دی تھی اور جو تم نے بات کہی ہو بہو سچی ہے، تو اب بے ہوش تم کیوں ہو گئے ہو، دیکھتے ہی تم غش کھا کے گر گئے ہو، قالا ذہبت واللہ النبوۃ من بنی اسرائیل، کہ ہم یہ تو یقین رکھتے تھے کہ نبی آخر الزمان ابھی آنے والے ہیں، لیکن ہمارا یہ خیال تھا بنی اسرائیل میں ہوں گے، لیکن یہ تو قریش کے گھر پیدا ہوئے، تو نبوت بنی اسرائیل سے چلی گئی، اس افسوس پر میں بے ہوش ہو گیا ہوں کہ یہ یقیناً نبی ہیں اور آخری نبی پھر بنی اسرائیل کے حصے میں نہیں آئے بلکہ عربوں میں قریش کے حصے میں آئے، اس بنیاد پر میں بے ہوش ہوا ہوں، تو اس طرح نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کے یہ احوال بیان ہوئے، اور پھر اس نے قریش کو اس سلسلہ کے اندر یہ بھی بتایا، اما واللہ لیستون بکم سطوہ یخرج خبرها من المشرق والمغرب، فرمایا یہ جو ہستی رونما ہوئی ہے، یہ جو جلوہ گر ہونے والی ہستی ہیں، یہ وہ ہیں کہ ان کا روب اور دبدبہ مشرق و مغرب تک پہنچے گا، رب ذوالجلال ان کی دھاک بٹھائے گا، ہر طرف ان کا ذکر ہوگا، ان کے قصائد پڑھے جائیں گے، اور اس طرح پوری کائنات کے اندر اس ہستی کا چرچا ہوگا، تو یہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہے کہ کائنات کے اندر ایسی چیزیں رونما ہوئیں، اور پھر یہ وہ ذکر میلاد ہے کہ ابھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نہیں ہوئے تھے تو پہلے بھی ہو رہا تھا، اور پھر جب پیدا ہوئے تو اس وقت بھی اس طرح کی صورتحال تھی کہ حضرت عثمان بن ابی العاص کہتے ہیں حدثتنی امی، کہتے ہیں مجھے میری والدہ جو ہے انہوں نے یہ بتایا، انہا شاہدت
ولاداتا آمناتا بنت وہب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو حضرت عثمان بن ابی العاص کی والدہ کہتی ہیں میں اس وقت خدمت کے لیے پاس موجود تھی، کہتی ہیں فما شیئن انظر الیہ فی البیت الا نورن، کہ اس گھر میں مجھے سوائے نور کے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، وانی لانظر الی النجوم، اور میں ستاروں کو دیکھ رہی تھی، تدنو کہ وہ قریب ہوتے جا رہے تھے، حتی انی لآکول لیاکون علیہ، یہاں تک کہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ میرے اوپر گر پڑیں گے، یعنی اتنا کشش تھی نور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حسن رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ ستارے اتنے قریب ہو کے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر رہے تھے۔ کانت آمنہ تو بنت وہب ام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحدث، اور خود سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بیان کیا کرتی تھیں، انہا اتیت حین حملت بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پیٹ میں شکمِ اطہر میں جلوہ گر ہوئے، فقیل لہا انک قد حملت بسید ہذہ الامہ، کہ آمنہ آپ کے شکمِ انور میں اس امت کے سردار جلوہ گر ہو چکے ہیں، فَإِذَا وَاقَعَ عَلَى الْأَرْضِ فَقُولِي أُعِيذُهُ بِالْوَاحِدِ مِنْ شَرِّ كُلِّ حَاسِدٍ، جس وقت ان کی ولادت ہو تو اس وقت تم نے یہ پڑھنا ہے أُعِيذُهُ بِالْوَاحِدِ، یعنی اللہ کی توحید کا کلمہ اس وقت تم نے ان کے آنے پر شکریہ کے طور پر پیش کرنا ہے کہ میں اللہ کی پناہ میں ان کو پیش کر رہی ہوں جو اللہ واحد ہے، ہر حاسد کے حسد سے اللہ کی پناہ میں میں اپنا یہ بچہ دے رہی ہوں۔ اور جو آیات ظاہر ہو رہی تھیں، فَإِنَّ آیَتَ ذَلِكَ أَن يَخْرُجَ مَعَهُ نُورٌ، حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا گیا کہ ان کی نبوت کی نشانی یہ ہے کہ یہ ظاہر ہوں گے تو ان کے ساتھ نور کا ظہور ہوگا، یملو قصور بسرا من ارد شام، نزدیک تو نزدیک رہا شام کے شہر، بسرا کے جو محلات ہیں وہ بھی اس نور سے پر نور ہو جائیں گے، فائزہ واقع جس وقت ان کی ولادت ہو جائے تو ان کا نام محمد رکھو، فَإِنَّ اسْمَهُ فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنجِيلِ احمد، چونکہ تورات انجیل میں ان کا نام نامی احمد موجود ہے، يَحْمَدُهُ أَهْلُ السَّمَاءِ وَأَهْلُ الْأَرْضِ، ان کا نام یہ محمد اور احمد اس لیے رکھا جا رہا ہے کہ تمام زمین والے اور تمام آسمانوں والے ان کی حمد کرنے والے ہیں۔ یہاں بہکی کی دلائل النبوہ کے اندر یہ بھی موجود ہے کہ جس وقت ولادت ہوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف پیغام بھیجا گیا، فقام عبد المطلب يدعو اللہ ويتشکر للہ الذي اعطاه اياه، تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور اس پر بھی انہوں نے جب آپ سے یہ پوچھا گیا کہ اس میں گرامی محمد کس لیے رکھا جا رہا ہے تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے امید ہے کہ یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کا
ذکر زمین والے بھی کریں گے اور آسمان والے بھی کریں گے. حضرت عبد المطلب کے لحاظ سے یہ جو کتاب ہے جامع الآثار فی مولد النبی المختار صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی جلد نمبر 2 کے اندر لکھا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں، لما ولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عق عنہ عبد المطلب بقبش وسماہ محمد، کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد ہوا تو حضرت عبد المطلب نے میلاد کیسے منایا، عق عنہ عقیقہ کے طور پر ایک مینڈا انہوں نے ذبح کیا، وسماہ محمد اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی محمد رکھا، فقیل لہ یا ابا الحارث ما حملک علی ان سمیتہ محمد، تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کیا وجہ ہے کہ آپ نے ان کا نام محمد رکھا صلی اللہ علیہ وسلم، ولم تسم باسم آبائہ، اس وقت یہ رواج تھا کہ اکثر دادا پر دادا آبا و اجداد کے ناموں میں سے کوئی نام جو ہے وہ رکھا جاتا تھا، تو کہا گیا کہ آپ نے آبا و اجداد کے نام سے ہٹ کر یہ نام کس لیے رکھا، تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اردت ان یحمدہ اللہ فی السماء و یحمدہ الناس فی الارض، میں نے یہ نام اس لیے رکھا کہ اللہ آسمان میں ان کی تعریف کرے اور لوگ زمین میں ان کی تعریف کرے. تو اس حمد اور تعریف کی بنیاد پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نام رکھا گیا، اور یہ نام بھی حضرت عبد المطلب کو ایک خواب کے ذریعے سے اس پر مطلع کیا گیا. یہ صفحہ نمبر 853 جو جامع الآثار کا ہے اس میں یہ لکھا ہے، انہ رعا فی منامہ، حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا، کأن سلسلۃ من فدۃ خرجت من ظہرہ، خواب میں یوں لگا کہ جیسے ایک چاندی کی زنجیر چین حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پشت سے نکلی ہے، لہا طرف فی السماء و طرف فی الارض، جو پشت سے نکلنے والی چین ہے اتنی لمبی ہے کہ اس کا ایک کنارہ زمین پہ ہے اور دوسرا آسمانوں کے ساتھ لگ رہا. یہ چاندی کی چین انہوں نے خواب میں اپنی پشت سے نکل کر یوں پھیلتی ہوئی دیکھی، و طرف فی المشرق و طرف فی المغرب، اور ادھر سے اسی چین کا ایک کنارہ مشرق میں ہے تو دوسرا مغرب میں ہے، یعنی پوری کائنات پر زمین سے آسمان تک مشرق سے مغرب تک وہ چاندی کی چین پھیلی ہوئی ہے. ثم عادت کأنها شجرۃ، کہتے ہیں پہلے تو وہ چاندی کی چین تھی لیکن اچانک وہ چین سے ایک درخت میں تبدیل ہو گئی، اور وہ درخت کیسا تھا، علی کل ورقۃ منہا نور، جس کے ہر پتے میں نور تھا. وہ چاندی کی چین درخت میں تبدیل ہوئی اور درخت ایسا تھا کہ اس کے ہر پتے کے اندر نور موجود تھا. فائزہ اہل المشرق والمغرب کانم یتعلقون بہا، وہ درخت اتنا بڑا درخت تھا، اس کی اتنی زیادہ ٹہنیاں تھیں کہ مشرق سے لے کر مغرب تک لوگ ان ٹہنیوں کو چمٹ رہے تھے اور ان ٹہنیوں کو پکڑ کے اس درخت سے منسلک ہو رہے تھے، اتنا بڑے سائز کا درخت تھا اور پھر اتنا لوگوں کے اندر اس کا چرچا تھا اور لوگ اتنا پیار کر رہے تھے اس درخت کے ساتھ. وَيَحْمَدُهُ أَهْلُ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اور اس درخت کی آسمان والے بھی تعریف کر رہے تھے، زمین والے بھی تعریف کر رہے تھے. یعنی یہ جو قیامت تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا جا رہا ہے،
مشرق و مغرب میں کروڑوں لوگ داخل ہوئے دین کے اندر، یہ سارا وہ درخت کے پتوں کے ساتھ اور ٹہنیوں کے ساتھ جو منسلک ہونے کا یہ منظر تھا، یہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دکھا دیا گیا، اور یہ کہ سب تعریف کر رہے ہیں، فَلِذَٰلِكَ سَمَّاهُ مُحَمَّدًا صلی اللہ علیہ وسلم، اس واسطے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو ہے وہ محمد رکھا، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جلوہ گری یعنی کائنات کی منفرد جلوہ گری تھی، اور یہ کہ یہ کائنات کا سب سے بڑا انقلاب تھا کہ جس کی وجہ سے اربوں کھربوں لوگوں نے جنت میں جانا تھا، تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ سب کچھ بتا دیا گیا اور اس کے مطابق یہ نام رکھا گیا۔ جامع الآثار کے اندر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک اور روایت بھی موجود ہے، اس میں یہ لکھا ہے، بین انا نائم فی الحجر، حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں حطیم کعبہ میں سویا ہوا تھا، میں نے وہاں خواب دیکھا، وہ خواب دیکھنے کے بعد اس وقت قریش کے اندر ایک کاہنہ تھی، میں اس کے پاس خواب کی تعبیر کے لیے گیا، جب میں اس کاہنہ کے پاس پہنچا، عرفت فی وجہی التغیر، تو میرے چہرے کے آثار اس نے بھانپ لیے، یعنی پہلے میرا جانا اور طرح کا تھا، آج میرے چہرے پر کچھ اور آثار نمودار تھے، وَأَنَا يَوْمَئِذٍ سَيِّدُ قَوْمِ، اور اس وقت میں تمام قریش کا سردار تھا، اور میری بات کو بڑی اہمیت دی جاتی تھی، فقالت مَا بَالُ سَيِّدِنَا قَدْ أَتَانَا مُتَغَيِّرَ اللَّوْنِ، اس کاہنہ نے کہا کہ ہمارے سردار کی آج کیا صورتحال ہے کہ رنگ بدلا ہوا ہے چہرے کا، اور میرے پاس جو ہے وہ آئے ہو، وجہ کیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا، ہاں میرا آنا پہلے کی طرح نہیں، آج ایک اور انداز سے میں آیا ہوں، میں نے خواب دیکھا ہے اور اس خواب کی میں تعبیر آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ تو خواب کیسے بیان کیا، انی رأیت اللیلۃ وانا نائم فی الحجر، آج رات جب میں حطیم کعبہ میں سویا ہوا تھا، کأن شجرۃ نبتت قد نال رأسہ السماء، میرے دیکھتے دیکھتے ایک درخت اگا ہے، اور وہ درخت اتنا اونچا گیا ہے کہ اس کی ٹہنیاں آسمان کو لگنا شروع ہو گئی ہیں، اور پھر پھیلا اتنا ہے، دربت بیگسانہ المشرق والمغرب، کہ وہ پھیلنے کے لحاظ سے اس کی ٹہنیاں ایک طرف مشرق میں پہنچ گئی ہیں، دوسری طرف مغرب میں پہنچ گئی ہیں، وما رأیت نورا اعظم من نور الشمس سبعین ضعفا، میں نے آج تک اتنا نور نہیں دیکھا تھا جتنا میں نے اس رات کو دیکھا جو خواب میں، کہ سورج کی روشنی جو ہے اس سے 70 گنا زائد روشنی میں نے دیکھی اس درخت سے ظاہر ہو رہی تھی، ورأیت العرب والعجم ساجدین لہا، میں نے عرب و عجم کو اس درخت کے سامنے جھکا ہوا دیکھا ہے، وَهِيَ تَزْدَادُ كُلُّ سَاعَةٍ عَزْمًا وَنُورًا وَارْتِفَاعًا، کہتے ہیں عجیب درخت تھا، ہر گھڑی اس میں اضافہ ہو رہا تھا، ہر گھڑی مختلف جہتوں سے اس درخت کے اندر اضافہ ہو رہا تھا،
کس کس کے لحاظ سے؟ عظما و نورا و ارتفاع، اس کے حجم میں یعنی مشرق و مغرب کی طرف جو پھیلاؤ تھا اس میں بھی اضافہ ہو رہا تھا، اور اس کے پتے پتے میں جو نور تھا اس میں بھی اضافہ ہو رہا تھا، ورتفاع اور اس کی جو بلندی تھی اس میں بھی اضافہ ہو رہا تھا. یعنی وہی منظر وللآخرت خیر لک من الاولى، یہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا اور کہا کہ ورأیت رہدا من قریش قد تعلقوا بأغصانها، کہ قریش کے کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا کہ وہ چمٹ گئے ہیں اس درخت کے ساتھ. ورأیت قوما من قریش تريد قطعها، لیکن کچھ قریش میں نے دیکھے کہ اتنے مقدس درخت کو معاذ اللہ کاٹنا چاہتے ہیں. کچھ جو ہیں وہ تو پیار کر رہے ہیں اور کچھ کاٹنا چاہتے ہیں. تو یہ خواب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا اس کاہنہ کے سامنے. حضرت عبد المطلب کہتے ہیں فرأیت وجہ الکاہنۃ قد تغیر، اب اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا. ثم قالت، پھر کہنے لگی لئن صدقت رؤیاک، اگر تو آپ کا خواب سچا ہے یعنی خواب واقعی آپ کو آیا ہے، تو پھر کہتی ہے لیخرجن من صلبک من یملک المشرق والمغرب، آپ کی پشت سے وہ ہستی ظاہر ہوگی جو مشرق و مغرب کی مالک بن جائے گی. وتدین له الناس، لوگ ان کے سامنے جھک جائیں گے یعنی اکڑیں گے نہیں، ان کے دین کو قبول کر لیں گے. یہ کاہنہ کو کہنا پڑا، لیکن اپنا اس کا رنگ اڑ گیا کہ یہ بہت بڑا انقلاب جو ہے وہ رونما ہونے والا ہے. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کے یہ احوال ان تمام کتابوں کے اندر موجود ہیں، اور اس میں یہ جو امریکہ کا نیو ورلڈ آرڈر ہے، آج جو ان کو خواب آتے ہیں اس کے مقابلے میں جو مصطفی آرڈر ہے اس کا تذکرہ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سے موجود ہے. یہ جو جامع الآثار ہے اس کے اندر دو ہستیوں کا ذکر ہے، زید بن عمر بن نفیل اور ورقہ بن نوفل. یہ دونوں ذکر کرتے ہیں انہما آتین نجاشی بعد رجوع ابرہ من مکہ، جب وہ ابرہ نے ہاتھیوں سے حملہ کیا تھا اور پھر ابابیلوں نے ان کا اشر نشر کر دیا تھا، اس کی واپسی کے بعد زید بن عمر بن نفیل اور ورقہ بن نوفل دونوں نجاشی کے پاس گئے. چونکہ حبشہ کا جو بادشاہ اس کا لقب ہے یہ نجاشی، تو مطلب یہ ہے کہ یہ ایک تو وہ نجاشی ہے کہ جب اعلان نبوت کے بعد انہیں پیغام پہنچا تو انہوں نے کلمہ پڑھ لیا. یہ ولادت سے پہلے اس وقت کا جو نجاشی تھا، اس نجاشی کے پاس زید بن عمر اور ورقہ بن نوفل دونوں گئے. قالا فلما دخلنا علیہ، جب ہم نجاشی کے پاس داخل ہوئے، قالا اس دکانی ایوہ القرشیان، کہ تم قریش کے خاندان سے تعلق رکھتے ہو تو میرے ساتھ سچی سچی بات مجھ کرنا اور مجھے سچ بتانا. هل ولد فیکم مولود ارادا ابوہ ذبحہ، کیا تمہارے ماحول میں قریش کے اندر مکہ مکرمہ میں کوئی ایسا بچہ پیدا ہوا ہے کہ جس بچے کے باپ نے اسے ذبح کرنے کا ارادہ کیا ہو؟
وولد فیکم مولود اراد ابوہ، مولود کی صفت ہے، اراد ابوہ ذبحہ، یہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں سوال تھا، کیا ایسا بچہ پیدا ہوا کہ جس کے بچے کو خود حقیقی باپ نے یہ نظر مانی ہوئی ہو کہ میں اس کو ذبح کر دوں گا؟ فضرب علیہ بالکداہ فسلم ونہرت عنہ جمال کثیرہ، اور پھر قرآن اندازی کی گئی اور بچہ تو محفوظ رہا اور اونٹوں کی قربانی دی گئی۔ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے مکہ مکرمہ میں؟ یہ حبشہ بن نجاشی نے ان دو حضرات سے، حضرت زید بن عمر بن نفیل اور ورقہ بن نوفل، ان دونوں سے پوچھا۔ یہ کہتے ہیں قلنا نعم، ہم نے کہا ہاں ایسا ہوا ہے۔ قالا فہل لکما علم بہ ما فعل، تو وہ بچہ جس کو بچانے کے لیے پھر اتنے اونٹ ذبح کیے گئے، تمہیں کیا اس کے بارے میں معلومات ہیں کہ آگے وہ بچہ جوان ہوا تو کدھر گیا اور کیا معاملات ہوئے؟ ان دونوں سے اس بارے میں پوچھا گیا۔ کہتے ہیں قلنا نعم، ہم جانتے ہیں، تزوج امراتن یقال لہا آمنہ بنت وہب، کہ اس فرزند کی شادی ایک خاتون سے ہوئی ہے جن کو حضرت آمنہ بنت وہب کہا جاتا ہے۔ ترا کہا حاملہ وخرجا، وہ تجارت کی نیت سے گھر سے چلے گئے ہیں اور ان کی اہلیہ محترمہ امید سے ہیں۔ قال هل تعلم ان ولد ام لا، تو نجاشی نے کہا کہ یہ آپ کو پتا ہے کہ ان کے گھر پیچھے اس بچے کی ولادت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی جسے چھوڑ کے وہ جنہیں اونٹ ذبح کر کے بچایا گیا تھا، وہ باپ سفر پہ ہے، ان کے گھر بچے کی ولادت ہوئی ہے یا نہیں؟ قال ورقت بن نوفل اخبرک ایها الملک انی لیلتن قد بت عند وسن لنا کنا نطیف به ونعبده اس سمیت من جوفی حاطفا۔ تو ورقہ بن نوفل، ان پر مختلف حالات گزرے، یعنی ایک یہ حالت کہ جس کا تذکرہ ہے اس عبارت میں جو ابھی میں نے پڑھی، اس کے مطابق یہ ہے کہ وہ وثنیت کے قائل تھے اس وقت بت پرستی کے، اور پھر بخاری شریف میں امراؤن کا تنصرہ فی الجاہلیہ تھے کہ اس کے بعد وہ نصرانی بنے، اور لیکن اختتام جو تھا وہ کیا تھا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا ورقہ، کوئی بندہ ورقہ بن نوفل کو گالی نہ دے، انہو قد آمن بی، وہ تو مجھ پہ ایمان لے آئے تھے۔ تو اب جو یہاں لفظ ہیں یہ میں نے ساری اس لیے بیان کر دی گی کہ اس کو کوئی اختتام ان کا نہ سمجھے۔ تو ورقہ بن نوفل نے کہا اے نجاشی، ایک رات میں نے اپنے بت کے پاس پوری گزاری، جو ہمارا بت تھا، کننا نطیف بھی، ہم اس کا طواف کر رہے تھے اور ہم اس کی عبادت کر رہے تھے، اس سمے تو من جوفی ہاتفا، اس کے اندر سے ہاتف کی آواز آئی۔ ہاتف اب تو ٹیلی فون کو کہتے ہیں، لیکن یہ پرانی عربی میں غیبی آواز، اس کے اندر سے ایک آواز آئی، میں اکیلا تھا، رات کا وقت تھا، وہ آواز میں نے سنی، وہ ایک شعر تھا۔ شعر کیا تھا؟ وہ شعر یہ تھا، کہتا ہے کہ ورقہ بن نوفل نے کہا ولدن نبیو فزلت الاملاک ونع الدلال وادبر الاشراق، بت کے اندر سے آواز آئی، کیا کہ ایسی ہستی کا میلاد ہو گیا ہے، ایسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ گر ہوئے ہیں کہ سب کے تخت الٹ گئے ہیں۔ زلت الاملاک، جتنے بھی ملک لوگ بنے ہوئے تھے، قیصر، کسرا،
سارے ملکوں کے جو بادشاہ سب ذلیل ہو گئے. اور کیا ہوا؟ نہ ادلالو، گمراہی بھاگ گئی ہے. وہ ادبر الاشراک، شرک جو ہے وہ پی پھیر کے بھاگ گیا ہے. یعنی یہ بت کے اندر سے آواز آ رہی ہے، جس کی یہ عبادت کرنے بیٹھے تھے اس وقت، تو اس کے اندر سے آواز آئی کہ یہ اس ہستی کا میلاد ہے. ایک تو کائنات میں وہ شرک نہیں رہنے دیں گے، کہ ان کے آنے سے شرک نے پشت پھیر لی ہے، اور شرک جو ہے اس کا خاتمہ ہوا ہے، اور ساتھ جو دنیا میں مختلف قسم کی حکومتیں تھیں کفر کی، وہ ساری حکومتیں ان پر زلزلہ طاری ہوا اور ان سب حکومتوں کے تخت الٹ گئے ہیں. یعنی یہ جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تھا عقیدے کے لحاظ سے اور نظام کے لحاظ سے، جو آپ نے بعد میں بخاری شریف میں چار جگہ موجود ہے، وَعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ، کہ لوگوں جان لو ساری زمین اللہ کی ہے اور ساری زمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو یہ بت کے اندر سے آواز آ رہی تھی، وُلِدَ النَّبِيُّ فَزَلَّتِ الْأَمْلَاكُ وَنَأَ الدَّلَالُ وَأَدْبَرِ الْإِشْرَاكُ، کہ اللہ کے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ گر ہو چکے ہیں. ایک طرف وہ شرک کا خاتمہ کر دیں گے، اور دوسری طرف جتنے بھی بادشاہ کفر کے بادشاہ بنے ہوئے ہیں ان سب کے تختے الٹ جائیں گے. یہ یعنی ان کا نظریہ عقیدہ صرف مسجد تک نہیں رہے گا، بلکہ دنیا کے اندر ان کو کنٹرول حاصل ہو جائے گا، ان کی حکومت ہوگی، ان کا راج ہوگا. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ گر ہوئے ہیں. یہ کہنے کے بعد حضرت ورقہ بن نوفل کہتے ہیں، سمن تکس الصنم ولا رأسہ، پھر منہ کے بل وہ بت گر پڑا. یعنی جس کے پاس ورقہ بن نوفل بیٹھے تھے رات کو، اور اس کے اندر سے ہاتف کی آواز آئی اور پھر وہ بت گر پڑا. ورقہ بن نوفل نے جب یہ خبر دی نجاشی کو، تو اب حضرت زید بن عمر بن نفیل بولے، قال زید بن عمر اندی کا خبر ہی ایوہ الملک، اے بادشاہ جیسے یہ ورقہ بن نوفل نے خبر دی ہے ایسے میرے پاس بھی ایک خبر ہے. قال ہات، اس نے کہا آپ بھی بتاؤ آپ کے پاس کیا خبر ہے. قال انی فی مصر ہاذی اللیلہ التی ذکر فیہا حدیثہ، یہ جس طرح ایک رات کی داستان انہوں نے سنائی ہے ورقہ بن نوفل نے، خرج تو من اند اہلی، میں اپنے گھر سے نکلا، وہم یذکرون حملہ آمنتا رضی اللہ تعالی عنہا، گھر میں بات ہو رہی تھی سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں بچے کی ولادت کے وقت کا جو قرب تھا اس کا تذکرہ ہو رہا تھا. میں گھر سے نکلا، حتی اتیت جبل ابی قبیس اريد الخلوۃ فیہ لامر رابانی، میں جبل ابی قبیس پر، یہ جو خانہ کعبہ کے قریب ترین پہاڑ ہے، یہاں اب نجدیوں نے محل بنائے ہوئے ہیں جو بالکل ساتھ کعبہ کے، صفا والی جو پہاڑی ہے اس کے ساتھ اس یہ پہاڑ وہ جبل ابی قبیس ہے. زید بن عمر بن نفیل کہتے ہیں کہ میں خلوت کا ارادہ کر رہا تھا، اس لیے میں وہاں بیٹھا ہوا تھا، اذ رأیت رجلین ینزل من السماء، تو رات کا وقت تھا، میں اکیلا تھا اور کعبۃ اللہ میرے سامنے تھا، کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ آسمان سے اترا ہے، لہو جناحان اخضران، اس ہے تو وہ بندہ مگر اس کے پر ہیں اور پر سبز رنگ کے ہیں، فواقف علی جبل ابی قبیس، وہ اتر کے اسی جبل ابی قبیس پر اس نے وقوف کیا، اس بندے نے جو آسمان سے
سبز پروں والا اترا تھا. ثم اشرف علی مکہ, پھر اس نے اس پہاڑ سے مکہ مکرمہ کی وادی کی طرف جھانک کے یہ کہا, ذل الشیطان, شیطان ذلیل ہوا, وبطلت الاوثان, بت باطل ہو گئے, وولد الامین, اور امین کی جلوہ گری ہو گئی. ذل الشیطان, یہ وہ وجہ ہے سوائے ابلیس کے سبھی تو جہاں میں خوشیاں منا رہے ہیں, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں. ذل الشیطان وبطلت الاوثان, شیطان ذلیل ہوا, اوثان بت جو ہیں یہ باطل ہوئے. ولد الامین, امین کی ولادت ہو گئی. ثم نشر صوبا معه واهوى به نحو المشرق والمغرب, پھر انہوں نے ایک کپڑا پھیلایا اس شخص نے جو ان کے پاس موجود تھا, اور مشرق و مغرب کی طرف اس کپڑے کو پھیلا دیا. ورائیتہ قد جلل ما تحت السماء وسطع له نور کاد ان یخطف بصری, یہ یعنی وہ جو 11-12 کی درمیانی رات زید بن عمر بن نفیل جبل ابی قبیس پر ایک طرف تو اس شخص کا منظر دیکھ رہے تھے جو سبز پروں والا تھا, اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا آسمان تک ساری فضا منور ہو چکی تھی. وسطع له نور کاد ان یختف بصری, اور اتنا نور ظاہر ہوا کہ قریب تھا کہ اس کی تیزی کی وجہ سے میری آنکھوں کی بینائی چلی جائے, کہ نور وہ روشنی میری آنکھوں کو اچک لے, مجھے یہ محسوس ہو رہا تھا. تو کہتے ہیں فسطع له نور اشرقت له تہاما, اتنا نور ظاہر ہوا کہ تہاما کی سرزمین نجد کے مقابلے میں ہے, یعنی نجد جو ہے وہ سطح مرتفع ہے, اس کے مقابلے میں تہاما ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء میں سے ایک اسم ہے تہامی, تو وہ اس تہاما کی بنیاد پر ہے کہ تہاما علاقہ یہ پورا ایریا مکہ مکرمہ کا. تو اس میں کہتے ہیں کہ وقال زکت الارض وعدت ربیعہا, زمین ستھری ہوئی اور زمین کی ہر طرف بہاریں ظاہر ہو گئیں. وَأَوْمَا إِلَى الْأَصْنَامِ الَّتِي كَانَتْ عَلَى الْكَعْبَةِ فَسَقَطَتْ كُلُّهَا, کہتے ہیں کہ ادھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہو رہی تھی اور ادھر سارے بت اوندے گر پڑے جو مشرکین نے کعبہ کے اندر رکھے ہوئے تھے. یہ تذکرہ سارا ہو رہا ہے نجاشی کے دربار میں, جو اس وقت کا نجاشی تھا حبشہ میں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابھی ولادت ہوئی تھی, اور یہ دو ہستیاں حبشہ میں گئی ہوئی تھیں اور ان سے وہ انٹرویو کر رہا تھا کہ تم بتاؤ اس سلسلہ کے اندر. اور یہ تھا کہ جب ابرا کا وہ قافلہ مار کھا چکا تھا اور واپسی ہو چکی تھی, اس کے بعد ان کی ملاقات نجاشی کے ساتھ ہوئی, اور اس طرح انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کے یہ سارے مناظر ذکر کیے. جس وقت نجاشی نے یہ سنا, فقال النجاشی, پہلے تو وہ ان کی گفتگو سنتا رہا, پھر اس نے اپنا تبصرہ کیا. وے حکما, کہتا ہے تم خوش رہو, اخبرکما اما اصابانی, اب میری بھی سن لو, مجھے بھی اس بارے میں معلومات ہے. انی لنائم فی اللیلۃ اللتی ذکرتما, جس رات کا تم نے مجھے ذکر سنایا, ورقہ بن نوفل نے اور زید بن عمر بن نفیل نے, فرمایا اس رات کے اندر میں سو رہا تھا, فی قبتی وقت خلوتی, میرے
محل کا جو گنبد ہے اس میں تنہائی کے اندر، اذ خرج علیہ من الارض اونکن ورأسن، تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے بالکل سامنے زمین سے ایک گردن ظاہر ہوئی ہے اور ایک سر ظاہر ہوا ہے، وہو یقول حل الویل باصحاب الفیل رمتهم طیر ابابیل بحجارۃ من سجیل ہلک الاشرم المعتدی المجرم ولد النبی الامی الحرمی المکی۔ تو کہتا ہے کہ نجاشی ابھی یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک سال بھی نہیں ہوئی، یعنی ولادت کا جو مہینہ ہے اس کے لحاظ سے یہ صورتحال جو ہے وہ ساری بیان کی کہ میں نے ایک گردن دیکھی، ایک سر دیکھا، اس گردن پر جو سر نمودار ہوا تھا اس سے آواز آ رہی تھی، حل الویل باصحاب الفیل، کہ ہاتھی والے مارے گئے، رمتهم طیر ابابیل، انہیں ابابیلوں نے مار دیا، بحجارۃ من سجیل، اور وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں ان کے منہوں میں تھیں۔ یہ وہ چیز ہے جس کو سر سید نہیں مانتا، اور ادھر نجاشی اس وقت مان رہا تھا جب ابھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ ہلک الاشرم المعتدی المجرم، وہ جو ابرا تھا وہ ہلاک ہوا، ولد النبی الامی الحرمی المکی، کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا میلاد ہوا جو کہ امی ہے، مخلوق میں وہ کسی کے شاگرد نہیں، وہ اللہ کی طرف سے سب پڑھے ہوئے ہیں، الحرمی ان کا تعلق حرم شریف سے ہے، مکہ مکرمہ سے، اور وہ مکی ہیں۔ من اجابہ سائدا ومن اباہ آنیدا، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونما ہو گئے ہیں، ان کی جلوہ گری ہو گئی ہے، من اجابہ سائدا، قیامت تک جو چاہتا ہے کہ خوش بخت بنے اس پہ لازم ہے کہ وہ ان کا کلمہ پڑھ لے، ومن اباہ آنیدا، اور جس نے بھی کلمے سے انکار کیا وہ سرکش ہٹ دھرم اور بدبخت قرار پایا۔ یعنی یہ اس عہد کے نجاشی نے حضرت ورقہ بن نوفل اور حضرت زید بن عمر بن نفیل ان دونوں کے وہ حقائق سننے کے بعد اپنا اس سلسلہ میں بیان کیا کہ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے کتنے بڑے انقلاب کی دلیل قرار پائی اور کتنی انفرادیت اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کو۔ لہذا اس ولادت کا یہ حق بنتا ہے کہ اگر ہر سانس میں بھی ایک محفل میلاد زندگی میں منعقد کی جائے تو پھر بھی حق پورا نہیں ہوتا جو اس گھڑی میں کائنات پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے احسانات ہوئے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اس لمحہ کو ہمیشہ یاد رکھنے اور اس عید کی لذتوں کو ہمیشہ محسوس کرنے اور اس شریعت پر ہمیشہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو شریعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر دنیا میں جلوہ گر ہوئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔